بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله يا الله. اے الله رحمن رحيم اول آخر على الله. تو خالق تو پالنے والا. خواب کی کئی قسمیں ہیں، ایک ہے اچھا خواب، ایک ہے برا خواب، ایک ہے ڈراؤنے والا خواب، ایک ہے جھوٹا خواب. صحیح بخاری کی حدیث ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں الرؤیا من اللہ والحلم من الشیطان. اچھا خواب اللہ تعالی کی طرف سے ہے اور برا خواب وہ شیطان کی طرف سے. الرؤیا انبیاء وحی، نبیوں کا خواب دیکھنا یہ وحی ہے. وحی کی قسموں میں سے ایک قسم ہے یہ کہ اگر نبی کوئی خواب دیکھے گا اور وہ خواب آگے بتایا جائے گا تو وہ خواب دین ہوگا. اگر مقدس کوئی ہے انبیاء کے بعد تو انبیاء کی اولاد، خود ہاتھوں سے کنویں میں ڈالا کہ شام کو عشاء یبکون، روتے پیٹتے ہوئے ابو جی بھیڑیا کھا گیا بھائی کو، کھا گیا تھا، سچ بول رہے تھے. جب وہ نبی کی اولاد ہو کر جھوٹ بول سکتی ہے تو کیا آج کا مولوی بھی غلط بات نہیں کر سکتا؟ ہم نبی علیہ السلام کو خواب میں دیکھ سکتے ہیں، یہ ممکن ہے، لیکن وہی آدمی دیکھ سکتا ہے جو نبی علیہ السلام کی صفات سے، آپ کے اوصاف سے، آپ کے اسوہ حسنہ سے، سر سے لے کر پاؤں تک پورے مجسمے سے وہ واقف ہو اور جانتا ہو کہ آپ کا چہرہ کیسے تھا، آپ کا یعنی جسم کیسا تھا، جو یہ چیزیں جان سکتا ہے، اس کو علم ہے، اس کے لیے خواب میں نبی علیہ السلام کا دیکھا جانا یہ ممکن ہے. جامعہ ترمذی اٹھائیے، نبی علیہ السلام فرماتے ہیں جو آدمی جھوٹ اس لیے بولتا ہے، جھوٹی کہانی گھڑتا ہے، کوئی جھوٹی بات بنا کر لوگوں کو ہنسانے کے لیے محفل گرم ہو لوگ ہنسیں، ویل اللہ ویل اللہ ویل اللہ، ایسے آدمی کے لیے تباہی بربادی تباہی بربادی. تو امام جلال جناب سیوطی رحمتہ اللہ علیہ، انہوں نے کتاب بھی لکھی ہے تصوف کے اس بات سے طریقہ شاذبیہ کے اصولوں پر، امام جلال جناب سیوطی نے، اور بطریق منان امام جلال. میری انبیاء کا عالم تو یہ ہے کہ میں تو عالم رویا میں کوئی 15-20 سال کے لگ بھگ کا عرصہ امام اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شاگردی کی آپ سے پڑھا ہوں. نہایت کمزوری اور نقاد ہو گئی، اور ان دنوں سازمان میں میرے درس قرآن اور درس تصوف ہوتے تھے، اور 3-4 دن اچھی بات سمجھ میں آئی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له، واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله،
وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما اللهم رب زدنا علما أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا فطرتی بات ہے اللہ تبارک و تعالی نے اس انسانی ڈھانچے کے لیے کچھ فطرتی اور تخلیقی خوبیاں رکھی ہیں ان فطرتی معاملات میں سے انسان کی ایک فطرت یہ بھی ہے کہ انسان جب سوتا ہے حالت نیند میں وہ خواب دیکھتا ہے یہ خواب دیکھنا یہ انسانی فطرت ہے اور انسان ہی خواب دیکھ سکتا ہے اسی لیے کہا جاتا ہے کہ ایک ایسی چیز ہے جس کو اللہ تعالی نے خود بنایا لیکن اسے خود دیکھا نہیں ہے اللہ تعالی نے خود ہی بنائی وہ چیز اور خود دیکھی نہیں ہے وہ کیا چیز ہے سر سے لے کر پاؤں تک ارض و سما یہ سب مخلوقیں خالق کائنات نے خود ہی بنائی ہیں اور خواب بھی اللہ تعالی نے بنایا ہے لیکن کبھی اللہ تعالی نے خواب نہیں دیکھا کیوں نہیں دیکھا اس لیے کہ خواب کب آتا ہے جب انسان کو نیند آئے تو اللہ تعالی نیند سے پاک ہے اللہ تبارک و تعالی اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم نیند تو کجا رہے گی اونگ تک بھی نہیں آتی تو اس لیے خالق کائنات نے یہ چیز بنائی ضرور ہے پر دیکھی کیوں کہ اللہ تبارک و تعالی کو کبھی نیند آتی ہی نہیں یہ فطرت کا معاملہ ہے خواب دیکھنا خواب انبیاء بھی دیکھتے رہے صلحاء اتقیاء اولیاء بھی دیکھتے آئے آج کا انسان بھی مرد ہو یا عورت خواب دیکھتا ہے ہاں خواب دیکھتا ہے آدمی تو کم از کم اس خواب کے مسائل سے واقف بھی ہونا چاہیے کہ خواب دیکھا اب اس خواب کا کیا کرنا چاہیے ہاں اللہ کی توفیق سے اس مختصر وقت میں انشاءاللہ میں خواب رسول صلی اللہ علیہ وسلم امام الانبیاء کے کچھ خواب آپ کے سامنے عرض کروں گا اور خواب کے مسائل تمہیداً میں بتا دیے دیتا ہوں کہ اللہ تعالی ہمیں حق سچ بیان کرنے کے بعد فریقین کو صحیح عقیدے پہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے آمین
خواب کی کئی قسمیں ہیں، ایک ہے اچھا خواب، ایک ہے برا خواب، ایک ہے ڈراؤنے والا خواب، ایک ہے جھوٹا خواب۔ شریعت نے ہمیں کیا ضابطہ اور کیا اصول بتایا ہے کہ جب اچھا خواب آئے، کوئی آدمی نیند میں عالم رویا میں خواب کوئی اچھا دیکھ لیتا ہے تو وہ سمجھ لے وہ اچھا خواب اللہ تعالی کی طرف سے۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں الرؤیا من اللہ والحلم من الشیطان، اچھا خواب اللہ تعالی کی طرف سے ہے اور برا خواب وہ شیطان کی طرف سے ہوتا ہے۔ اچھا خواب اللہ تعالی کی طرف سے اور برا خواب جو ہوتا ہے وہ شیطان کی طرف سے ہوتا ہے۔ اب اچھا خواب دیکھ لیا اور بڑا پسند آیا تو کیا کرے؟ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہے اس حدیث کے، صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں تم میں سے کوئی آدمی اگر کوئی خواب دیکھتا ہے یحبہا، وہ خواب اسے پسند بھی آ جاتا ہے، تو اس آدمی کے لیے لازم ہے کہ فلیحمد اللہ علیہا، کہ اس خواب دیکھنے پر اللہ تعالی کا شکریہ ادا کرے۔ اچھا خواب دیکھ کر یہ نہیں کہ وہ ڈھنڈورا پیٹتا رہے، نہیں، اپنے رب کا شکریہ ادا کرے، کیونکہ اچھا خواب اللہ تعالی کی طرف سے ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا خواب آ گیا، اللہ تعالی کی طرف سے ہوا، اس پہ شکریہ ادا ہو گیا۔ اب اگر کسی نے برا خواب دیکھ لیا تو وہ کیا کرے؟ صحیح بخاری کی حدیث ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جو کوئی برا خواب دیکھے اس کو چاہیے وہ اس وقت جب وہ خواب دیکھ رہا ہے اپنی کروٹ تبدیل کر لے، اپنی کروٹ سائڈ تبدیل کرے اور تین بار بائیں طرف تھوکے۔ تھوکنا یعنی وہ بلغم یا مواد نکالنا مراد نہیں، صرف شیطان کو ددکارنے کے لیے اعوذ باللہ پڑھے اور تین بار تھوکے، کروٹ تبدیل کر کے سو جائے، برا خواب۔ اب اگر کسی کو ڈراؤنا خواب آتا ہے، جس خواب میں اس نے کوئی ایسی چیز دیکھی کہ جس سے وہ ڈر گیا یا اس چیز نے ڈرا دیا، کوئی ڈراؤنا خواب آ گیا، تو اس کے لیے ہمیں شریعت یہ حکم دیتی ہے کہ تم اپنی حسب توفیق کچھ اللہ کے راستے میں صدقہ خیرات کر دو، صدقہ خیرات کرو۔ یہ ایک اہم عنوان ہے، آپ ماشاءاللہ شیخ محترم سے بہت علمی گفتگو ہیں، سنتے رہتے ہیں مختلف عناوین پر، لیکن یہ ایک خواب میرے ذہن میں تھا کہ اکثر لوگ اس کو دیکھتے ہیں اور فطری عمل ہے تو اس پہ کچھ کہا جائے، تو اس لیے میں نے یہ ٹاپک اٹھایا ہے۔ ساتھی توجہ رکھیں گے تو انشاءاللہ صرف یہ خواب نہیں ہے، اس درس سے بہت کچھ اور بھی درس ملیں گے، اس درس سے اور بھی بہت سارے اسباق حاصل ہوں گے، باتیں اس میں آئیں گی انشاءاللہ اللہ کی توفیق سے۔ برا خواب آئے تو صدقہ خیرات کر دے، اچھا خواب آئے اللہ کا شکریہ ادا کرے، برا خواب آئے تو کروٹ تبدیل کرے اور تین بار اعوذ باللہ پڑھ کے تھوکے، ڈراؤنا خواب آئے صدقہ خیرات کرے۔ خواب انبیاء کرام بھی دیکھتے آئے ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام بھی خواب دیکھتے رہے، لیکن خواب کے متعلق ایک اور چیز بھی بتلائی کہ خواب جس کو آئے وہ کسی ایسے آدمی کو بتائے جس سے اس کو فائدہ پہنچے، اس کی تعبیر اسے ملے۔ کوئی اچھا برا خواب ہر آدمی کو نہیں بتانا، یہ یاد رکھنا ہے، ہر آدمی کو خواب بتانے سے منع کیا گیا ہے۔ اچھا ہے یا برا خواب اس کو کوشش کرے اپنے تک رکھے، اس جگہ پہ بتائے جہاں سے اس کو کچھ اس کی تعبیر حاصل ہو، اس کو کوئی فائدہ حاصل ہو، ہر کسی کو نہیں بتانا۔ خواب اس کی تعبیریں کسی عام آدمی کا
فن نہیں ہے یہ، تعبیر امام الانبیاء خود کرتے تھے، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین خواب دیکھتے تھے، تعبیریں ہوتی تھیں۔ لیکن یاد رکھیے جو اصل مسئلہ ہے، میرا اور آپ کا خواب دیکھنا کبھی دین نہیں بن سکتا، یہ بات سمجھنی ہے۔ میرا اور آپ کا خواب دیکھنا کبھی دین، صرف اگر دین بن سکتا ہے تو وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو خواب ہے وہ خواب وہی ہوتا ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ الرؤیا الانبیاء وحی، نبیوں کا خواب دیکھنا یہ وحی ہے، وحی کی قسموں میں سے ایک قسم ہے یہ، کہ اگر نبی کوئی خواب دیکھے گا اور وہ خواب آگے بتایا جائے گا تو وہ خواب دین ہوگا، اس خواب کے اندر جو بتایا گیا اس پہ عمل ہوگا، وہ شریعت ہوگی۔ کتنی بڑے اعزاز کی بات ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام خواب بھی دیکھے تو دین۔ بے شک امتی بڑا اچھے سے اچھا، اعلی اور بڑا ہی بہترین خواب دیکھے لیکن دین نہیں بنے گا۔ کیا خیال ہے، اذان جو دی جاتی ہے آج، یہ اذان کس طریقے سے اتری تھی؟ یہ خواب دیکھا گیا، اجلاس ہوا، میٹنگ ہوئی کہ اذان نماز کے لیے لوگوں کو کیسے جمع کیا جائے، کسی نے نکارہ کا کہا، کسی نے آگ کا کہا، خیر مجلس بغیر کسی نتیجے پہ ختم ہو گئی۔ صبح آئے زید بن عبد الرب رضی اللہ تعالی عنہ، آ کے بتاتے ہیں اللہ کے رسول جی میں نے رات خواب دیکھا ہے، میں نے خواب دیکھا، کیا دیکھا؟ ایک آدمی ہے، اس کے پاس وہ نکارہ ہے جس کے اندر وہ پھونکتے ہیں تو آواز دیتا ہے، اکثر یہ سائیکل پہ بےچارے کو چیز بیچنے والے یہ لگائے ہوئے ہوتے ہیں سینگ کی طرح، تو یہ نکارہ ہے۔ میں نے اس سے کہا کہ یہ مجھے دے دے، ہم آج میٹنگ کرتے رہے جمع نماز کے لیے، لوگوں کا کیسے اہتمام کریں جمع ہونے کا، تو یہ تو لے کے پھر رہا ہے، مجھے یہ دے دے۔ تو اس نے کہا یہ میں نہیں دیتا، البتہ اس کے بدلے میں تجھے ایک ایسی چیز بتاتا ہوں کہ تم اس پہ عمل کر لو اور تمہاری نماز کے لیے بہترین اہتمام ہو جائے گا۔ کیا؟ تو اس نے اللہ کے رسول جی یہ چند لفظ سکھلائے، کون سے؟ اللہ اکبر اللہ اکبر، یہ ساری اذان اس نے سنائی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو سنانے تک ابھی یہ بات دین نہیں بنی تھی، خواب اس نے دیکھ لیا، ابھی تک یہ دین، جب مہر لگی نبوت کی کہ ساتھ کھڑے ہو جاؤ، اور یہی لفظ جو مجھے سنائے ہیں یہ حضرت بلال کو سناتے جاؤ، بلال اونچی آواز میں آگے پہنچاتا جائے گا، تب جا کے دین بنا۔ جتنا اچھا سے اچھا خواب امتی دیکھ لے لیکن دین نہیں بن سکتا، دین وہی بنے گا جہاں عرش اور فرش والے کی مہر ہوگی، جب وہاں سے مہر نہیں لگے گی دین قطعا نہیں بن سکتا۔ یہ عقیدہ سمجھنا چاہیے، یہاں صحابہ کو بھی پتا ہے، چلو صحابہ ایک عامی آدمی ہو سکتا ہے، جہاں حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والتسلیم کو علم ہے کہ میں اگر آ کے ڈائریکٹ ان کو کوئی بات کہہ دوں تو وہ کبھی دین نہ بنے گی اور نہ ہی یہ موحدین اس کو دین مانیں گے، یہ ایسی جماعت ہے کہ یہ دلیل مانگے گے، کس نے کہا؟ جبرائیل علیہ السلام نے کہا، وہ تو نبی نہیں ہے۔ ہاں دلیل لاؤ تو پیارے نبی کی بات کو لاؤ۔ آیا جبریل علیہ السلام، آ گئے، بیٹھ گئے، گھٹنے ملا لیے، سوال سے سوال، مل اسلام، مل ایمان، مل احسان، ایمان کیا ہے، اسلام کیا ہے، احسان کیا ہے، سوال کرتے گئے، جواب آتا گیا تو ساتھ تصدیق بھی، صحابہ حیران، سوال بھی ایسے کر رہے جیسے علم نہیں، تصدیق ایسے کر رہے جیسے پہلے سے جانتے ہیں، چلے گئے۔ امام الانبیاء نے فرمایا اے عمر رضی اللہ تعالی جاؤ، بلکہ ایک روایت میں مطلق سب کو کہا کہ جاؤ اس آدمی کو بلا کے لاؤ۔ جب اس کو بلانے کے لیے گئے
تو آگے نظر نہیں آیا جی, کدھر گیا, ہے ہی نہیں, واپس آ گیا. اللہ کے رسول جی وہ آدمی نہیں ہے. اچھا آپ جانتے ہو وہ تھا کون؟ جانتے ہو؟ اللہ کے رسول جی آپ بہتر جانتے ہیں, ہمیں نہیں علم وہ کون تھا, بس وہ ایک آیا تھا دہیا قلبی کی شکل میں بیٹھا تھا, ہم نے تو نہیں جانتے وہ کون. آپ نے فرمایا ذاک جبرائیل, یہ تھا کون؟ جبرائیل علیہ السلام تھے. آتا کم, یہ تمہارے پاس آئے تھے. بات مختلف ہو گئی, آئے کس کے پاس تھے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ بیٹھے ہیں گھٹنے سے گھٹنا ملا کے, حتیٰ کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام اپنے ہاتھ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی رانو پر رکھ کے بیٹھے ہیں, اتنا قریب. تو آپ فرما رہے ہیں ذاک جبرائیل آتا کم, یہ تمہارے پاس آیا تھا. کیوں آیا تھا؟ لیعلمکم دینکم, یہ تمہیں تمہارا دین سکھلانے آئے تھے. تمہیں تمہارا دین کیوں؟ اس کو علم تھا. اگر آ کر کھڑے ہوئے کہہ دیتے ہاں بھی احسان یہ ہے, ایمان یہ ہے, تو کبھی بھی وہ دین نہ بنتا. وہ پوچھتے گئے, نبوت کی زبان سے جواب نکلتا گیا, وہ جواب نہیں بلکہ وہ دین بنتا گیا, مہر لگتی گئی. اس لیے آج بھی وہی عقیدہ ہے کہ کوئی بات وہ خواب ہو یا کسی کی رائے ہو, کسی کی سوچ ہو, کسی کی فکر ہو, وہ کبھی بھی دین نہیں بن سکتی. بڑی دنیا نے خوابوں پہ مسلک بنائے ہوئے ہیں, خوابوں پہ جماعتیں بنائی ہوئی ہیں. خواب صرف اور صرف ایک ہستی کا دین بن سکتا ہے. وہ کون؟ میرے اور آپ کے محبوب حضرت امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. انبیاء خواب دیکھتے ہیں, کیونکہ شروع سے بات میں ایک دو دلیل انبیاء کی دے کے بقیہ علیہ وسلم کی باتیں عرض کرتا ہوں. علیہ وسلم سے قبل حضرت یوسف علیہ السلام کا واقعہ جانتے ہیں آپ, پوری سورت اتری ہوئی ہے. کیا فرماتے ہیں؟ سورت کے ابتدا کے اندر ہی حضرت یوسف علیہ السلام اپنے باپ کے پاس پہنچے اور کیا کہتے ہیں؟ اذ قال یوسف لابیہ یا ابتی انی رأیت احد عشر کوکبا. ابو جی میں نے 11 ستارے دیکھے, والشمس والقمر, ساتھ سورج بھی دیکھا, چاند بھی دیکھا. رأیتہم لی ساجدین, وہ مجھے سجدہ کر رہے ہیں. میں نے دیکھا کہ یہ 11 تارے ستارے اور ساتھ ہی سورج اور چاند یہ مجھے, بیٹا خیال کرنا, یا بنیا اے بیٹے, لا تقصص رؤیا کا علی اخواتک, یہی قانون شریعت ہے. اچھا خواب دیکھو یا برا خواب دیکھو, کسی کو نہیں بتانا, وہاں بتانا جہاں سے فائدہ پہنچے. لا تقصص رؤیاک, بھائیوں کو اپنا خواب نہیں بتانا. کیوں؟ اس لیے کہ وہ نقصان پہنچا سکتے ہیں. یاد رکھیے, سگا بھائی بھی کیوں نہ ہو, کسی کی اچھی نعمت پہ وہ بھی خوش نہیں ہوتا. حسد اتنا گندی مرض ہے, اتنا گندی مرض ہے کہ وہ بھائیوں کے دلوں میں بھی منافقت ڈال دیتی ہے. اور یہاں کیا ہوا؟ خواب بیان ہوا. وہ پہلے ہی پہلے دیکھتے تھے کہ باپ کی محبت یوسف کی طرف زیادہ کیوں ہے, تو پہلے سے ان کے دل میں پلیدگی آ چکی تھی. حسد بڑھتا گیا, حسد کی بیٹری چارج ہوتی گئی. آخر کیا ہوا؟ بھائی کو اٹھا کے بھائیوں نے کہاں ڈال دیا؟ کنویں میں. آج کہتے ارے بھائی تو مولوی صاحب یہ بات کرتا ہے, تو ابھی بچہ ہے, طالب علم ہے. ہمارے بڑے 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 ہمارے بڑے بڑے علماء مولانا علامہ فضلاء گزر چکے ہیں, کیا وہ جھوٹ بولتے تھے؟ ہمارے اتنا بڑے مولانا صاحب اس نے جھوٹ بولا؟ وہ نبیوں کی اولاد سے بڑھ کے کوئی زیادہ عزت مقام والا نہیں ہے. اگر نبی کے بیٹے بھی جھوٹ بول رہے ہیں, تیرا اور میرا مولوی کا گھر وہ نہیں بول سکتا. اگر مقدس کوئی ہے
انبیاء کے بعد تو انبیاء کی اولاد ہے، خود ہاتھوں سے کنویں میں ڈالا، پھر شام کو عشاء یبکون روتے پیٹتے ہوئے، ابو جی بھیڑیا کھا گیا بھائی کو، کھا گیا تھا، سچ بول رہے تھے. جب وہ نبی کی اولاد ہو کر جھوٹ بول سکتی ہیں تو کیا آج کا مولوی بھی غلط بات نہیں کر سکتا؟ ہاں ہم یہ نہیں کہتے کہ وہ جان بوجھ کے، اس کو علم نہ ہو، اس سے کوئی بات ایسی کہی گئی. اب جب تمہیں علم ہو رہا ہے تم یہ مثال دو نہ دو کہ بڑے مولانا اور بڑے عالم بڑے علامہ وہ کیا جھوٹ بولتے ہیں، یہ فکرے تو نہ کسو. جھوٹ بولنا، اللہ اکبر، اس سے پاک ہستی ہے تو مسلم ہے، شیطان کسی کا مسلمان نہیں ہوا. خیر بات سے بات آگے نکل جائے گی. انبیاء خواب دیکھتے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام فرماتے ہیں رائیت فی المنامی انی اذبحک، پتر جی، جی ابو جی، خواب دیکھا تجھے ذبح کر رہا ہوں. اچھا کیا رائے ہے تیری؟ ابو جی ابھی سوچ رہے ہو. فَفَلْ مَا تُعْمَرْ، جو اللہ نے آپ کو آرڈر دیا ہے کر گزرو. کس نے خواب دیکھا؟ نبی کا خواب ہے، اس پہ پورا عمل بھی ہوا، چھری چلائی گی، کیونکہ نبی کا خواب دین ہے، کسی ولی کا خواب دین نہیں بن سکتا. حضرت یوسف علیہ السلام کا خواب بھی تو بعد میں پورا ثابت ہوا، حتیٰ کہ یوسف علیہ السلام کو اللہ تعالی نے اس حکمت سے بھی نوازا تھا کہ خوابوں کی تعبیر کرتے تھے، جس طرح جیل کے اندر انہوں نے خواب کی تعبیر کی تھی. انبیاء خواب دیکھتے ہیں. انبیاء، دو مثالیں پچھلے نبیوں کی کافی ہے، نبی علیہ السلام کی ذات نے بھی کئی خواب دیکھے ہیں، لیکن اس سے قبل ایک عقیدے کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں. اگر آج یہ ایک فطرت تو نہیں کہتا بلکہ ایک عقیدہ بن چکا ہے لوگوں کا کہ اتنا بار یہ چیز پڑھ لو تو خواب میں تمہیں نبی علیہ السلام کی زیارت ہوگی، اس طرح کے لوگوں نے کوئی ترکیبیں بنائی ہوئی ہیں، یہ پڑھو یہ پڑھو تمہیں خواب میں نبی علیہ السلام کی زیارت ہوگی. اور بعض لوگوں کو تو روزانہ ہوتی ہے اور دعوے کرتے ہیں. وہ سوال یہ ہے، کیا نبی علیہ السلام کو ہم لوگ خواب میں دیکھ سکتے ہیں؟ خواب کی بات، نبی علیہ السلام خواب دیکھتے ہیں، کیا ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھ سکتے ہیں؟ ہاں ہم نبی علیہ السلام کو خواب میں دیکھ سکتے ہیں، یہ ممکن ہے. لیکن وہی آدمی دیکھ سکتا ہے جو نبی علیہ السلام کی صفات سے، آپ کے اوصاف سے، آپ کے اسوہ حسنہ سے، سر سے لے کر پاؤں تک پورے مجسمے سے وہ واقف ہو اور جانتا ہو کہ آپ کا چہرہ کیسے تھا، آپ کا یعنی جسم کیسا تھا، جو یہ چیزیں جان سکتا ہے، اس کو علم ہے، اس کے لیے خواب میں نبی علیہ السلام کا دیکھا جانا یہ ممکن ہے. دلیل صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث ہے، نبی علیہ السلام فرماتے ہیں جس آدمی نے مجھے خواب میں دیکھ لیا فَسَيَرَانِ فِي الْيَقْضَى، پس اس نے مجھے بیداری میں دیکھا. کیوں؟ اس لیے کہ لَا يَتَمَثَّلُ الشَّيْطَانُ بِي، کہ شیطان میری شکل کبھی بھی نہیں بنا سکتا. خواب میں اگر شیطان بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نعوذ باللہ شکل میں آئے اور کہے جس طرح لوگ، ارے تجھے کیا علم، یہ تو ممکن ہے شیطان، یہ شیطان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل بنا کے آیا ہو، آپ نے فرمایا ایسا ممکن ہی نہیں، یہ شیطان کو جرت تک نہیں کہ وہ کبھی میری صورت میں کسی کے پاس جائے. آج کئی لوگ سوال، جی میں نے خواب میں دیکھا. میں نے ایک سے پوچھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تو نے خواب میں دیکھا؟ جی ہاں. کیسے تھے؟ جی بڑے خوبصورت تھے، بڑی پیاری سفید داڑھی تھی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑے سفید کپڑوں میں آئے اس طرح. میں تیرا بیڑا، تیرا اللہ کے بندے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تو داڑھی سفید تھی ہی نہیں، تو کہتا میں نے سفید داڑھی والے کو خواب میں دیکھا.
جس کو یہ علم تک نہیں کہ آپ کے اوصاف کیا ہے وہ کب دیکھ سکتا ہے؟ ہاں کہ جس آدمی نے کسی کو دیکھا ہوا ہو، جس طرح صحابہ نے دیکھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، تو وہ تو دیکھ سکتے ہیں، خواب میں پتہ چلا کہ واقعی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. اب جنہوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو نہیں دیکھا تو ان کے لیے لازم ہے کہ وہ پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حلیہ پڑھے، آپ کا حلیہ مبارک پورا پڑھے، دیکھے اور اس کو یاد رکھے. پھر اگر خواب میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شکل میں آپ کو کی زیارت کرائی جاتی ہے تو پھر وہ اس میں چیک کرے سر سے لے کر پاؤں تک، کیا یہ وہی اوصاف ہیں جو احادیث میں بیان کیے گئے ہیں؟ ہاں مکمل وہی اوصاف ہیں تو پھر ممکن ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام میرے پاس خواب میں آئے. اب میں کس کس مولوی کا، میں سب ان مولویوں کا جو گرو گھنٹال ہے نا اسی کے ایک دو خواب آپ کو عرض کر دیتا ہوں، نچلے بھی سارے اسی کی طرح ہی ہیں سارے، صرف ایک کی میں مثال عرض کر کے کیونکہ میں اپنے اصل مقصد کی طرف جانا چاہتا ہوں. حضرت طاہر القادری صاحب، آپ نے اس کے خواب سنے ہوئے ہیں. اب اس کا خواب آپ لوگ جانتے ہیں، معروف خواب ہے ایک کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو میں نے خواب میں دیکھا، آپ میرے پاس آئے اور پاکستان میں رہے، جو ہی پہلے دن آئے اور بڑے پریشان ہوئے، واپس جانے لگے تو کہا اے طاہر میں یہاں نہیں رہ سکتا، پاکستان والوں نے میری قدر نہیں کی، لہذا میں واپس جانا چاہتا ہوں، نعوذ باللہ. اور پھر کہتا ہے، روتا بھی ہے، دیکھو پتہ نہیں رونا کیسے آ جاتا ہے، روتا بھی ہے اور کہتا ہے کیونکہ وہاں میمنوں کے پاس بیٹھا ہے، کراچی کے جو میمن حضرات ہیں نا ان کے پاس بیٹھا ہے تاکہ جاتے ہوئے کچھ ہو. ہاں جی، تو کہتا ہے کہ اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھے کہا اے طاہر تو مجھے بار بار کہہ رہا ہے کہ یہاں رہو تو میں تیرے کہنے پہ رہ سکتا ہوں، شرط ایک ہے، وہ کیا؟ کہ میرے رہنے سہنے کا، ایک شہر سے دوسرے شہر کی طرف آنے جانے کا، یہ سارے ٹکٹ اور خرچہ تو نے برداشت کرنا ہے، تو برداشت کرے گا تو 7 دن میں یہاں ٹھہروں گا، 7 دن. ادھر کہتے ہیں وسلم ہر جگہ موجود ہے، پھر کہتے ہیں ایک شہر سے دوسرے شہر. خیر اس کے بعد جی قبولیت ہو گئی، میں نے اصرار کیا جی، اور یہاں لفظ غور کرنا کہ وہ کہتا ہے کہ اے طاہر تو اکیلا تن تنہا یہ سارا خرچہ تو نے اکیلے نے برداشت کرنا ہے، کسی دوسرے کا نام کہہ دیتا تو بعد میں پھر تقسیم کرنا پڑتا مال، تو کہ ہاں اس نے پہلے ہی کہہ دیا کہ سارا خرچہ تو اکیلا برداشت کرے تو پھر میں یہاں رہوں گا. جی میں نے سارا کچھ برداشت کیا، حتیٰ کہ یہ سارے خرچے ادھر کے بھی اور ساتھ مدینے تک کا واپسی ریٹرن ٹکٹ تک بھی سارا انہوں نے مجھے کہا اور میں نے سارا برداشت کیا. بہرحال آپ سنیں گے اس میں اور بہت کچھ ہے. اب آپ جانیے یہ بھی ایک خواب ہے، ساتھ قسمیں بھی اٹھائی جاتی ہیں. گوٹھا مبارک ذرا ٹھنڈا ہوتا ہے اور فرماتے ہیں طاہر اگر مریض پاکستان میں مجھے ٹھہرانا چاہتے ہو تو اس کی صرف ایک شرط، مجھے اب پاکستان میں مزید ٹھہرانا چاہتے ہو تو صرف ایک شرط، تم اس شرط کے پورا کرنے کا وعدہ کر لو، میں وعدہ کرتا ہوں. میں نے عرض کیا حضور فرمائے تو صحیح، وہ شرط کیا ہے؟ وہ شرط کیا ہے؟ جو کچھ ہو سکا ہم کریں گے. آپ فرماتے ہیں طاہر اگر چاہتے ہو کہ میں پاکستان میں رک جاؤں تو شرط صرف یہ ہے کہ میرے میزبان تم بن جاؤ. پھر رکتا ہوں یہاں،
بیان کرتا ہوں آقا، مجھے انکار نہیں، بڑی سعادت ہے، پر میں اس قابل کا، میں تو بڑا کمزور اور ناتواں آدمی ہوں، حضور میں میزبانی کیسے کر سکوں، مجھ سے کیسے میزبانی ہوگی؟ فرماتے ہیں بس شرط ایک ہے، تم مجھ سے وعدہ کر لو، مجھے وعدہ کر لو میری میزبانی کا، تو تنہا تم وعدہ کر لو، پھر میں رکنے کا وعدہ کر لیتا ہوں۔ میں رو رو کے ہاتھ جوڑتا ہوں، عرض کرتا ہوں حضور میں نے آپ سے وعدہ کر لیا، میں میزبان بنتا ہوں حضور کا۔ فرماتے ہیں طاہر تو نے وعدہ کیا تو میں بھی وعدہ کرتا ہوں کہ رک جاتا ہوں۔ اور فرمایا کہ میں مزید 7 دن اپنا قیام پاکستان میں تمہارے کہنے پہ روک کر لیتا ہوں، 7 دن مزید رہوں گا یہاں۔ کتنا؟ فرمایا 7 دن مزید یہاں رہنے کا وعدہ کر لیتا ہوں۔ اب میں کچھ نہیں کہہ سکتا کہ اس 7 دنوں سے مراد کیا ہے، وہ کتنی مدت ہے یہ وہی جانتے ہیں، اس کی تفصیل معلوم نہیں ہے مجھے، اس 7 دنوں سے مراد کتنی مدت۔ فرمایا 7 دن میں رکتا ہوں تمہاری میزبانی میں۔ میں نے کہا حضور مجھے منظور، پر یہ کیسے ہوگا سب کچھ؟ فرمایا تم عہد کر لو، بس سب انتظام ہو جائے، سب انتظام ہو جائے۔ پھر مجھ سے فرماتے ہیں ایک بات اور وعدہ کرو مجھ سے، میرا ٹھہرنے کا انتظام بھی تم نے کرنا ہوگا، میرے کھانے پینے کا انتظام بھی تمہارے سپرد ہوگا، پاکستان میں جہاں کہیں آؤں گا جاؤں گا وہ ٹکٹ اور انتظام آمد و رفت بھی تمہارے سپرد ہوگا، اور جب واپس مدینہ جانا ہوگا تو مدینے تک کا ٹکٹ بھی تم لے کر دو گے، یہ سارا انتظام تمہارے سپرد ہوگا، یہ وعدہ کر لو۔ میں نے عرض کیا حضور یہ سارا وعدہ ہو گیا؟ فرماتے ہیں پھر میرا وعدہ ہے کہ میں 7 دن یہاں رک جاتا ہوں۔ اس وقت مجھے آقا نے فرمایا کہ تم اپنا ادارہ منہاج القرآن بناؤ، میں تم سے وعدہ کرتا ہوں تمہارے ادارے میں آؤں گا۔ ایک اور خواب بھی ہے، وہ کہتے ہیں جی میں حنفی ہوں، میں حنفی ہوں، اور میری حنفیت کا یہ عالم ہے کہ میں 15-20 یعنی یقین ان کو بھی نہیں ہے، میں 15-20 سال تک عالم رویا میں، خواب کی دنیا میں امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ سے شرف تلمز حاصل کرتا رہا براہ راست۔ پتہ نہیں اس کا براہ راست کون سا ہے کہ وہ سوتا نہیں تھا، جاگتا نہیں ہے، اٹھتا بیٹھتا کھاتا پیتا ہے، براہ راست جو ہے وہاں بغداد میں امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ سے میں 15-20 سال تک شاگردی حاصل کی، علم حاصل کیا، اور وہاں گھٹنے ٹیک کے سامنے بیٹھ کے سیکھتا رہا، پڑھتا رہا۔ چلو مان لیتے، ٹھیک ہے تو انہیں دیکھا، خود ہی اس بات کا انکار کر دیتا ہے ایک دوسری تقریر میں، پھر ایک دوسری غالباً انڈیا کی ہے، اس میں جا کے کہتا ہے وہاں یہاں اس نے حنفی ہونا ثابت کیا، کہتا ہے اگر میں مر جاؤں گا حنفیت کو نہیں چھوڑوں گا۔ دوسری تقریر میں کہتا ہے میں سنی ہوں اور میری سنیت کا عالم یہ ہے، قسمیں اٹھا کے اللہ کی عزت کی قسم، نالائن کی قسم، کہ میں 9 سال امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ سے براہ راست شرف تلمذ حاصل کرتا رہا، پہلے 15-20 اب 9 پہ آ گیا۔ حنفیت کا عالم تو یہ ہے کہ میں تو عالم رویا میں کوئی 15-20 سال کے لگ بھگ کا عرصہ امام اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شاگردی کی، آپ سے پڑھا ہوں، عالم رویا میں براہ راست تلمذ کا شرف ملا ہے، عالم رویا میں بطریق منام، تو میں مر سکتا ہوں حنفیت کیسے چھوڑ سکتا ہوں؟ میں عالم رویا میں، خواب میں، عالم رویا میں اللہ کی عزت کی قسم، تاجدار کائنات کے نالے پاک کی قسم، عالم رویا میں 9 سال تک امام اعظم و حنیفہ سے پڑھا ہوں۔ اگر مسلک افراد پر آ جائے، اگر ہم سنی نہیں، روئے زمین پر کسی ماں نے سنی پیدا ہی نہیں کیا۔
پڑھ رہے ہو اے خبریں جی منا دن جی تسی سانو کی کہہ رہے ہو اے دیکھ رہے ہو موٹی سرخی طرح زور نہ پڑھو نہ کی لکھی ہے زور نہ پڑھو کی لکھی ہے القادری ذہنی طور پر بیمار الہی راجعون یہ سارا علم پتہ نہیں ایسے لوگ ان کے پاس کیسے آ جاتے ہیں اور اتنا جوش خطابت میں سارا کہا اور ایک تیسرا خواب بھی کہتا ہے اس کی خوابوں میں کتاب لکھنی چاہیے لیکن میں ابھی صرف چند نمونے عرض کر رہا ہوں کہ یہ جھوٹے خواب یا وہ خواب جن کی بنیاد بنا کے عقیدے گھڑے جاتے ہیں عقیدے بنا کے لوگوں کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں کہتا ہے کہ میں براہ راست جلال الدین سیوطی عظیم ایک مفسر گزرے ہیں ان سے 15 سال تک میں براہ راست سامنے بیٹھ کے علم حاصل کرتا رہا حتیٰ کہ انہوں نے مجھے اپنے گھر میں رہائش دی ان کے گھر میں رہتا رہا اور انہوں نے مجھے اپنا بیٹا بنایا ہوا تھا اور مجھے بیٹے کی وجہ سے جائیداد کا وارث بھی بنایا تو امام جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ انہوں نے کتاب بھی لکھی ہے تصوف کے اس بات اور طریقہ شاذلیہ کے اصولوں پر امام جلال الدین سیوطی میں اور بطریق منام امام جلال الدین سیوطی میرے شیوخ میں سے بھی ہیں براہ راست خواب میں انہوں نے 15 سال مجھے اپنے گھر میں ٹھہرا کے پڑھایا ہے 15 سال میں ان سے تلمس کیا پڑھا اور انہوں نے مجھے اپنا بیٹا قرار دیا اور وارث بنایا انہوں نے اولاد دی ہے مجھے ان کا طریقہ شاذلیہ ہے بہت سے اولیاء اکابر کا ہر ایک کا اپنا اپنا طریق ہے حلقات ذکر کا نقشبندی طریقہ اپنا ہے قادری طریق اپنا ہے چشتی طریق حلقات کا اپنا ہے شاذلیہ طریق اپنا ہے رفائیہ اپنا مشیشیہ کئی چیزوں میں ملتے ہیں مشترک ہیں آپس میں تو شام میں بڑے اولیاء اکابر علماء تو یہ جب میں گیا تو پھر جب کوئی اکابر کو بزرگ جاتے ہیں تو یہ استقبال میں بھی محبت میں بھی پھر حضرہ منعقد کرتے ہیں تاکہ اس میں حلقہ ذکر و حضرہ کے طریق کر دو میں نے کہا تھوڑا سا آپ کو تعارف اور بیک گراؤنڈ کروا دوں کہ طریقہ کہیں آگے چلا گیا تو یعنی اتنا تک خواب میں سارا علم حاصل ہو رہا ہے چوتھا خواب میرے خیال میں 3 ہی کافی تھے چلو چوتھا ایک اور علم باقی رہ رہا ہے وہ بھی سمیٹنا چاہتا ہے وہ کہتا ہے میں بیمار تھا گردے کی مرض میں ہوں گردے کی تکلیف بڑھتی گئی میرا درس تصوف ہونا تھا اس میں تاخیر ہو رہی تھی میں پریشان تھا بھی کیسے درس دوں گا درس 2 دن پہلے ایک سفید احرام کی چادر میں حضرت اعلی حضرت بریلوی والے احمد رضا خان بریلوی وہ مجھے خواب میں آئے کس میں اعلی میں رویا خوابوں کی دنیا وہ خواب میں آئے اور اس نے چادر پہنی ہوئی تھی احرام والی میرے پاس آئے میری عیادت کے لیے لاہور میں بریلی سے چلے وہ کس پہ آئے اس کو ہی پتا تو مجھے کہنے لگے کہ میں آپ کی بیمار پرسی کے لیے آئے میں نے کہا اعلی حضرت صاحب امام صاحب آپ نے اتنا تکلیف کیوں کی میں وہاں جاتا ہوں نہ مجھے پتا چلا ہے کہ تو بیمار ہے تو اس لیے میں آپ کے پاس آیا ہوں اور ساتھ جب مجھے ملنے لگے تو اتفاقی سینے سے احرام والی چادر ہٹ گئی احرام والی چادر وہ ہٹی سینہ آپس میں ٹکرا گیا اور اسی دوران اعلی حضرت صاحب کا سارا علم میرے سینے میں ٹرانسفر ہو گیا جو ہی سینے سے سینہ لگا ٹھنڈک کے ذریعے یہ سارا ان کا جو فیض تھا وہ میرے اندر آ گیا پھر مجھے سمجھ آئی یہ صرف بیمار پرسی کے لیے نہیں آئے تھے یہ کچھ اور بھی دینے آئے تھے مجھے 3 دن تڑپتا رہا بڑی شدید درد گردہ سے نہایت کمزوری اور نکاہت ہو گئی اور ان دنوں شادمان میں میرے درس قرآن اور درس تصوف ہوتے تھے اور 3-4 دن باقی رہ گئے غالباً درس قرآن ہونا تھا یا درس تصوف ہونا تھا اب یہ یاد نہیں درس قرآن یا درس تصوف کی کوئی تاریخ تھی 3-4 دن رہ گئے تھے درس تصوف ہونا تھا آپ کو پتا ہے اس واقعے کا یہ کھجام ہیں بتا رہے ہیں کہ جس وقت کی آپ بات کر رہے ہیں اس درد میں آپ تڑپ رہے تھے میں آپ کے بال کاٹنے گیا تھا اور بتاتے ہیں کہ درس تصوف ہونا تھا
چلو گواہ ہو گئی. تو درس تصوف تین چار دن کے بعد ہونے والا تھا اور شدید درد میں میں تڑپ رہا تھا. میں نے دوائی منگوائی, اندرون لوہاری ہے نا, اندرون لوہاری, اس میں کوئی دکاندار ہے اس کے پاس, کہتے ہیں کہ پوریا وغیرہ, وہ پھر وہ منگوائی کسی کو بھیج کر. میں نے پوریا دوائیاں بھی نہیں, خیر سے آرام آیا. مگر جب تکلیف کی شدت تھی تو زندگی میں پہلی بار مجھے خواب میں اعلی حضرت نے اپنی زیارت کا شرف بخشا. اس درد گردہ میں, شدت میں جب تڑپ رہا تھا, پہلی بار زندگی میں کرم کیا اور خواب میں اپنی زیارت اور اپنی شفقت سے نوازا. اور میں نے خواب دیکھا کہ میں کہیں گھر سے باہر گیا ہوں اور مجھے کسی نے باہر بتایا ہے کہ تم باہر پھر رہے ہو اور اعلی حضرت تمہاری عیادت فرمانے کے لیے تشریف لائے ہوئے ہیں. گھر میں بیٹھے میں دوڑا دوڑا گھر آیا ہوں تکلیف میں. اعلی حضرت چارپائی پہ تشریف فرما ہے, حضرت مولانا شاہ احمد رضا خان صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ قدس السر العزیز تشریف فرما ہے, اور آپ نے سفید احرام باندھا ہوا ہے. سفید احرام, اوپر بھی جس طرح احرام ہوتا ہے نیچے اس لباس میں. یہ لباس بھی ان کی شان بتا رہی ہے کہ کیا شان ہے, یعنی روح ان کی گویا ہر وقت ہما وقت احرام میں ہے. یہ مقام روحانی. اس حالت میں میں آیا, اعلی حضرت اٹھ کھڑے ہوئے اور مجھے اپنے سینہ مبارک سے لگایا. میں نے عرض کیا حضرت آپ نے کیوں تکلیف فرمائی, تو آپ نے فرمایا بیٹا یہ جو بھی شفقت بھرا کلمہ ارشاد فرمایا, فرمایا تمہیں بہت تکلیف تھی, ہمیں اطلاع ملی, ہم تمہاری عیادت کرنے کے لیے آئے, تمہاری طبیعت اور مزاج پرسی کے لیے میں آیا ہوں. اور جب اعلی حضرت اٹھے مجھے سینے سے لگانے کے لیے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, ان کے جو احرام کا کپڑا تھا مجھے ملنے سے پہلے سینے سے اتر گیا, ان کا سینہ مبارک ننگا ہوا, اور اس سینے کے ساتھ جب مجھے دبوچا تو ان کا جو فیض تھا وہ ٹھنڈک کی طرح ان کے سینے سے مجھے منتقل ہوا, وہ کپڑا درمیان سے ہٹ گیا. وہ کپڑا احرام کا جو درمیان سے ہٹ گیا نا, یہ علامت تھی کہ ہم نے صرف پوچھنے ہی نہیں آئے, ہم فیض دینے کے لیے آئے. اور اس کے بعد ہم بیٹھ گئے. میں نے عرض کی حضرت آپ کی واپسی کب ہوگی, بریلی شریف کب واپس تشریف لے جائیں گے؟ تو میں نے اس لیے قسم کھائی تھی اور کہا تھا جو جھوٹ بولے اس پر خدا کی لعنت. اعلی حضرت نے شفقتاً فرمایا کہ میں دو تین دن کے بعد جو درس ہونے والا تھا نا تصوف, فرمایا میں رہوں گا تمہارے درس میں شریک ہو کر سن کر پھر جاؤں گا, تمہارے درس میں شریک ہو کر پھر جاؤں, تین دن درس تک میں رہوں گا. اب یہ نقطہ سمجھا دوں, انبیاء علیہ السلام ہوں, صحابہ کرام ہوں, ائمہ پاک ہوں, اولیاء ہوں, اکابر ہوں, بزرگ. خیر اس کے اور بیان کیجئے خواب, تو وقت ضائع ہو رہا, میں نے وسلم کی خواب کچھ عرض کرنا چاہتا ہوں. نبی علیہ السلام و سلام خواب دیکھتے تھے. دیکھیے میں یہاں ایک حدیث عرض کر دوں, وہی جو چوتھی بات پیچھے رہ گئی تھی نا جھوٹے خواب والی. نبی علیہ السلام و سلام نے فرمایا کہ جو آدمی کوئی جھوٹا خواب بیان کرتا ہے نا, جھوٹا خواب, اللہ اکبر کبیرہ, قیامت کا دن ہوگا تو اس وہ خواب کہ لم یراہو, اس آدمی نے اس خواب کو دیکھا نہ ہو, ایسے ہی قیامت کا دن ہوگا, کلفا ان یعقد شعیرتین ولم یفعل, اس کو مکلف بنایا جائے گا کہ یہ جو کے دو دانے ہیں, ان جو کے دو دانوں کو گرہ لگا. تو یہ ایسا ممکن ہی نہیں, ایسا ممکن نہیں. جس طرح یہ گرہ لگانا ممکن نہیں ہے, تو ایسے جھوٹے خواب بیان کرنے والوں کے جنت جانا بھی ممکن نہیں. حضرات خواب اللہ نے فطرت میں رکھا ہے, فطرتی بات ہے, خواب آتا ہے, اچھا برا ڈرانے والا, لیکن یاد رکھیے کبھی جھوٹے خواب کی طرف مت جائیے اور نہ ہی خوابوں پہ اپنے عقائد بنائیے. کیوں؟ اس خواب پہ عقیدہ بن سکتا ہے جو خواب نبی کا ہو, کسی ولی یا امتی کسی کا بھی خواب اس پہ عقیدہ نہیں بنا جا سکتا. اب اس کا ایک اور خواب بھی ہے, چلو پانچ طاق پورے ہو جائیں, طاق ہو جائیں, اس میں وہ کہہ رہا ہے قسمیں اٹھا اٹھا کے, فاطمۃ الزہرا کی قسم, لخت جگر کی قسم, یہ تو غیر اللہ کی قسمیں بھی بہت اٹھاتا ہے. قسمیں اٹھانے کے بعد کہتا ہے خوش ہو جاؤ, میں نے خواب میں دیکھا کہ مجھے یہ بتایا گیا ایک طاہر قادری تیری تحریک
تیرا پورا لشکر منہاج القرآن والا یہ سارا کا سارا امام مہدی کے جھنڈے کے نیچے قبول ہو چکا ہے. تم سب کے سب مبارکباد کے امام مہدی کن کا ہے, کتنے نمبر پہ ہے, اس کے جھنڈے کے نیچے اس کی تحریک قبول ہو چکی ہے. حضور کے گنبد حضرات حضرت فاطمہ کی بات کر رہا ہے, خواب پہ دیکھا ہے میں نے, خواب پہ دیکھا ہے کہ میری تحریک اس کے پورے لشکر کو حضرت امام مہدی کے قیادت اور جھنڈے کے نیچے قبول کر لیا گیا ہے. مبارک ہو تمہیں, تم قبولیت پا چکے ہو, قبولیت پا چکے ہو. جو شخص جھوٹا دعویٰ کرتا ہے اس پر خدا اور خدا کے رسول کی لعنت ہوتی ہے. دل مجھے خطرہ کی قسم اور میرے آقا کی کالی کملی کی قسم, اہل بیت کے ایمانوں کی قسم, میں نے ہاتھ سے دیکھا, دکھایا گیا کہ میری تحریر میں منہاج القرآن مستحب انقلاب کا جھنڈا میرے ہاتھ میں ہے اور میری تحریر کے لاکھوں کارکنوں کا لشکر میرے پیچھے ہیں اور اجازت دی گئی کہ آؤ طاہر القادری اپنے پورے لشکر کو لے کر امام مہدی کی غلامی میں قبول کر لیا گیا ہے. قسمیں اٹھا اٹھا کے اور ساتھ یہ بھی کہہ رہے لعنت اللہ علی القاذبین, یہ بھی کہتا ہے کہ لا الہ الا اللہ. اور جو احمد رضا والا خواب ہے اس میں تو کلمہ پڑھ کے بھی کہتا ہے کہ لا الہ الا اللہ پڑھ کے کہہ رہا ہوں کہ سارا علم میرے پاس آ گیا. یعنی اتنا تک آگے نکل جاتے ہیں, اللہ ہدایت دے, اتنا ہی کہہ سکتے ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام خواب دیکھتے تھے, آپ نے خواب دیکھا, رائیت فل, صحیح مسلم کی حدیث ہے, رائیت فل منام رجلن, میں ایک دو خواب عرض کر کے اصل مقصود کی طرف جا رہا ہوں. رائیت فی المنام رجلن یقلب فی الجنہ, میں نے ایک آدمی کو دیکھا جنت میں وہ کلا بازیں کھا رہا ہے, جنت میں کلا بازیں کھا رہا ہے. تو میں نے پوچھا اے جنتی کیا مسئلہ ہے تیرا, کیوں اتنا خوشی میں؟ تو وہ کہنے لگا کہ میں اس لیے جنت میں پہنچا ہوں اور جنت میں کلا بازیں کھا رہا ہوں کہ میں ایک آجڑی تھا, چرواہا تھا, بکرے چراتا تھا, تو راستے کے اوپر ایک درخت کی ٹہنی تکلیف دے رہی تھی, لٹکی ہوئی تھی, تو میں نے اس کو کاٹ کے راستہ صاف کر دیا, ایک طرف رکھ دی ٹہنی. تو اللہ تعالیٰ نے یہ میرا راستہ صاف کرنا, تکلیف دے چیز کو ہٹانے کی وجہ سے مجھے جنت بھیج دیا ہے. تکلیف دے چیز کو ہٹانے کی وجہ سے مجھے جنت نصیب کر دی. آج تو ہم خود ڈالتے ہیں, شاپ کھانے کے بعد شاپر ڈال دیا, کوئی کیلے کا چھلکا ڈال دیا, خیر یہ ایک عظیم ایمان کا حصہ ہے حضرات کہ تکلیف دہ چیز کو راستے سے ہٹانا چاہیے. اب دیکھو قانون بنا نا, نبی سلم نے خواب میں دیکھا کہ وہ جنت میں گیا ہوا, کیوں گیا؟ تکلیف دہ چیز کو ہٹانے کی وجہ سے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں میں نے خواب دیکھا, خواب کے اندر مجھے جنت دکھائے گی, اور جنت میں دیکھا ایک عورت بیٹھی تھی, ایک طرف کپڑے دھو رہی تھی, اس کے ساتھ ایک سفید سا محل تھا. میں نے اس عورت سے پوچھا یہ محل کس کا ہے؟ تو اس عورت نے بتایا یہ محل عمر بن خطاب کا ہے. جنت میں یہ محل عمر بن خطاب کا ہے. تو جب آپ یہ خواب بیان کر رہے تو فرمایا اے عمر, میرا جی چاہ رہا تھا کہ داخل ہوں لیکن مجھے تیری غیرت یاد آ گئی. اے عمر تیری غیرت یاد آئی تو میں نے اندر قدم نہیں رکھا. حضرت عمر رو پڑے, اللہ کے رسول جی کیا میں آپ پہ غیرت کھاؤں؟ اللہ اکبر. زندگی میں جنت کے اندر محلات کو صرف بتایا نہیں گیا, امام الانبیاء خود دیکھ کے بتا رہے کہ میں دیکھا وہ محل بھی عمر بن خطاب کا جنت میں موجود ہے. ظالم آج گالیاں دیتے ان کو, تکلیف ہوتی ہے اس لیے کہ بار بار نبی علیہ السلام یہ جنت میں محل دیکھا. اور خواب بیان کرتے ہیں میں نے خواب دیکھا, یہ ساری روایتیں صحیح بخاری میں ہیں, صحیح مسلم اور سب کتابوں میں موجود ہے. میں نے خواب دیکھا کہ مجھے ایک پیالہ پیش کیا گیا دودھ کا, میں نے پیا, میرے بعد جو باقی بچا وہ میں نے عمر کو دے دیا. کیا تعبیر؟ فرمایا یہ علم ہے, علم جو میرے پاس ہے
نبوت کا علم ہے، بقیہ علم اگر کہ میرے بعد رکھتا ہے تو وہ کون ہے؟ عمر بن خطاب ہے، نبوت کا علم نہیں، لیکن اس کے اللہ نے دل کو ایسا بنایا جو مشورہ نیچے دیتا تھا اوپر قرآن بن کے آتا تھا۔ میں نے خواب دیکھا کہ کچھ آدمی قمیضیں پہن کر جا رہے ہیں، قمیض پہنی ہوئی ہے، تو حضرت عمر فاروق بھی، حضرت ابوبکر صدیق بھی قمیض پہنی ہوئی ہے، باقیوں کی چھوٹی ہے، حضرت عمر کی قمیض نیچے لٹک رہی ہے زمین پہ۔ کیا تعبیر ہے بتائیے؟ فرمایا یہ دین ہے، یہ دین میں سر سے لے کر پاؤں تک نہیں، پاؤں کے نیچے تک بھی ہے، مکمل دین ہے۔ بار بار خواب، حضرت عمر کا نام آتا ہے۔ مختصراً امام الانبیاء نے خواب دیکھا، امی کو فرمانے لگے، امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عائش جی اللہ کے رسول جی، فرمائیے تجھے علم ہونا چاہیے، میں نے شادی سے پہلے خواب دیکھا تھا، خواب دیکھا تھا، خواب میں مجھے ایک کپڑے کے اندر تیری تصویر دکھائی گئی تھی، وہ کپڑے کے اندر جب تصویر دیکھی اور کہا گیا یہ آپ کی بیوی بننے والی ہے، وہ تو ہی تھی، اسی لیے تو دوسروں کو یہ اچھی نہیں لگتی کہ ان کی صفات فضائل بار بار قرآن و حدیث میں بیان کیے گئے ہیں۔ حضرات، خواب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بہت سارے دیکھے ہیں، لیکن میں اب تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، ٹائم تھوڑا ہے، صرف ایک خواب جس کے لیے میں نے یہ ساری تمہیدیں عرض کی ہیں، وہ ایک خواب صحیح بخاری میں دو جگہ پر موجود ہے، دو جگہ پر۔ میں کتاب الرویا یعنی کتاب التعبیر جو ہے اس کے اندر یہ حدیث ہے، وہی حدیث آپ کے سامنے بیان کر کے بات ختم کرتا ہوں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی عادت مبارکہ تھی، آپ جہاں ہی صبح کی نماز پڑھتے بیٹھ جاتے، صحابہ سے پوچھتے تھے کسی نے رات کو خواب دیکھا، کسی نے خواب دیکھا؟ جی ہاں، جس نے دیکھا تو آپ سنتے اور اس کی تعبیریں بتاتے تھے۔ ایک دن کسی صحابی نے خواب نہیں دیکھا، سب چپ کر کر بیٹھے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آج میں نے خواب دیکھا ہے، آج میں اپنا خواب سناؤں؟ جی ہاں جی سنائی، بڑا مزیدار خواب تھا۔ شروع ہو گئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں میں سویا ہوا تھا، میرے پاس دو آدمی آئے اور آ کے مجھے اٹھایا، کہنے لگے چلیے ہمارے ساتھ، فانطلقنا، ہم چل پڑے۔ بڑی توجہ والی بات ہے، توجہ رہے گی تو پورا خواب یاد ہو جائے گا انشاءاللہ۔ یہ خواب قادری کا نہیں، امام الانبیاء کا ہے، ہاں جی، اس لیے غور سے، اور اس میں بہت بڑی نصیحتیں موجود ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں فانطلقنا، ہم چلے، فاتینا علی رجل مستجع، ہم ایک ایسے آدمی کے پاس پہنچے جو لیٹا ہوا تھا اور دوسرا آدمی ساتھ کھڑا تھا، اس کے ہاتھ میں پتھر تھے، کچھ رکھے ہوئے کچھ ہاتھ میں لے کر، وہ پتھر اٹھا کے اس سوئے ہوئے آدمی کے سر پر مارتا تو سر اس کا کچلا جاتا تھا، پتھر دور جا کے گرتا، پھر وہ پتھر اٹھا کر آتا، اتنے دیر میں اس کا سر ٹھیک ہو جاتا تھا، پھر وہ مارتا، پھر اس کا سر کچلا جاتا۔ یہ صرف خواب نہیں، بہت بڑی اس میں عبرت بھی ہیں۔ پھر جب کچلا جاتا، پتھر دور جاتا، جا کے اٹھا کے لاتا، اسی طرح وہ مارتا اور پتھر اٹھاتا رہا، اس کا سر کچلتا رہا۔ میں نے پوچھا ارے ساتھیو، سبحان اللہ، یہ کون ہے، یہ کیا ہو رہا ہے؟ تو انہوں نے فرمایا ابھی چلیے ہمارے ساتھ، انطلق انطلق، چلیے چلیے ہمارے ساتھ۔ یہاں کچھ اور کہہ دوں، پوچھنے کی کیا ضرورت تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ ساتھیو بتاؤ یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کون ہے، اگر آپ سارا کچھ ہی جانتے ہیں پوچھا کیوں؟ پھر پوچھا تو انہوں نے نہیں بتایا، تو پھر بھی آپ ٹھیک ہے چلے، پوچھتا کون ہے جس کو پتا ہوتا ہے، جس کو پتا نہیں ہوتا وہی پوچھتا ہے، جس کو پتا ہوتا ہے وہ پوچھتا ہے۔ امام الانبیاء ساتھ چل پڑے، فن تلکنا، چلے، فاتینا علی رجل، ہم چلے ایک ایسے آدمی پر پہنچے جو
مستلقن، وہاں وہ لیٹا ہوا تھا اور یہاں یہ بھی اوندا لیٹا پڑا ہے. اوندا وہ سیدھا لیٹا تھا، یہ اوندا لیٹا پڑا ہے، اور ایک آدمی ساتھ کھڑا ہے، اس کے پاس ایک لوہے کی زنبور ہے، لوہے کی زنبور کے ساتھ فایو شر شیرو، وہ اس کے ساتھ یہاں خد کا ہو الا کفا ہو، اس باچ کے اندر اس زنبور کو ڈال کر چیرتے ہوئے گدی تک لے جاتا، پھر منخرہو الا کفاہو، ناک کے سوراخ میں ڈال کر گدی تک لے جاتا، پھر عینہو الا کفاہو، آنکھ کے خول میں ڈال کر گدی تک لے جاتا ہے، ایسے اس کو چیر رہا ہے ان تینوں خولوں کے ذریعے، ایک طرف سے چیر لیتا ہے، کاٹ لیتا ہے، وہ نیچے پڑا ہے، اوپر ہاتھ رکھ کے اس کو جس طرح دانت نکالتا ہے ڈاکٹر زنبور کے ذریعے، اسی طرح یا جو آدمی اس کیل کو مسمار کو نکالا جاتا ہے، اسی طرح وہ چیر رہا ہے، چیرنے کے بعد دوسری سائٹ پہ آتا ہے، پھر دوسری طرف سے چیرتا ہے، جب جو دوسری طرف سے چیر لیتا ہے تو پہلی طرف ٹھیک ہو جاتی ہے، پہلی سائٹ ساری ٹھیک ہو جاتی ہے، لیکن پھر دوسری پھر اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے وہ کر رہا تھا، میں نے پوچھا سبحان اللہ یہ کون ہے بتائیے، تو انہوں نے کہا انطلق انطلق، چلیے چلیے، فن تلکنا ہم چلے، چلتے گئے، الا رجل بلکہ الا مثل التنور، ہم ایسی جگہ پہ پہنچے جو تنور نما گڑھا تھا، نیچے سے کھلا، اوپر اس کا منہ جو ہے وہ کھلا نہیں تھا، تنگ تھا، جب اس پہ ہم نے جھانک کے دیکھا، لغتن واسواتن، کہ اس کے اندر ایسے آوازیں تھیں اور شور تھا، جب جھانک کے دیکھا تو اس کے اندر رجال ونساء عورات، ننگے مرد اور عورتیں پڑی ہوئی تھی، ننگے مرد اور عورتیں، میں نے پوچھا یہ کون، بتایا چلیے انطلق انطلق، چلیے چل پڑے، فن تلکنا چلتے گئے، ایک ایسی نہر پر پہنچے کہ ایک آدمی نہر کے درمیان میں تیر رہا اور دوسرا علی شط نہرن، وہ نہر کے کنارے پہ کھڑا ہے، اور قد جمع عندہ حجارۃ کثیرہ، اس کے پاس بہت زیادہ پتھر جمع ہے، پتھر ساتھ رکھے ہوئے ہیں، وہ تیرنے والا آدمی آتا جب نکلنے کے قریب ہوتا تو وہ پتھر اٹھا کے اس کے منہ میں مارتا ہے، اور وہ پتھر اس کے لیے لقمہ بن جاتا ہے، پتھر اندر چلا جاتا ہے، اور آدمی پھر پیچھے پھر آتا ہے، اسی طرح وہ تیرتا ہوا نکلنے کے لیے باہر آتا ہے تو وہ منہ میں پتھر ڈالتا ہے، پوچھا یہ کون، فرمایا انطلق انطلق، چلیے ہمارے ساتھ، چلتے گئے، فاتینا علی رجل کریہ کریہ المرآتی، ایک ایسے آدمی پر پہنچے جس کو دیکھتے ہی کراہت آتی تھی، اتنا اس کا سوئے منظر تھا، شکل سے اچھا نہیں تھا، ڈراؤنی شکل والا، میں نے پوچھا یہ کون، تو خاموش، چلیے ہمارے ساتھ، ٹھیک ہے، چلتے گئے ایک ایسے باغ میں کہ جس باغ کے اندر ایک طویل لمبے قد کا آدمی بیٹھا تھا، اور اس آدمی کے ساتھ بچے تھے، سارے سارے بچے بیٹھے، پوچھا یہ کون، فرمائیے انطلق انطلق، چلیے، ابھی چلتے رہے چلتے رہے، تو درخت آیا، اتنا درخت کبھی خوبصورت نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ہم نے کبھی نہیں دیکھا، بڑا خوبصورت درخت، فرمایا اوپر چڑھ جائیے، ارقا، چڑھیے اوپر، فرت کہیں نہ، ہم اوپر چڑھ گئے، جب اوپر چڑھے سامنے ایک ایسا بڑا خوبصورت شہر نظر آیا، اور اس شہر کے دروازے پہ پہنچے، دروازہ کھلوایا گیا، جب دروازہ کھلا اندر کچھ لوگ تھے جن کی شکلیں بڑی اچھی تھی، خوبصورت تھے، اور کچھ بدصورت تھے، تو جو بدصورت تھے ان کو ان دو آدمیوں نے کہا کہ جاؤ، فاقاؤ فی النہر، سامنے ایک نہر پڑی ہے، وہاں جا کے نہا کرو، وہ نہا کر آئے، تو جب واپس ہے تو بڑے خوبصورت، بڑے خوبصورت،
وہاں ہم کھڑے ہیں, تو اب مجھے وہ نوجوان, وہ جو ساتھی ساتھ جا رہے ہیں, انہوں نے کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ جانتے ہیں کہاں کھڑے ہو, ہذا جنت العدن, یہ جنت عدن ہے, ایک ہے جنت الفردوس ایک جنت عدن ہے, آپ یہاں جنت عدن میں کھڑے ہیں اور یہ سامنے آپ کا گھر ہے, آپ کا مکان ہے. آپ فرماتے ہیں میں نے سر اٹھا کے دیکھا, بڑا سفید سا بادل نظر آ رہا تھا, بڑا پیارا بادل, تو کہا گیا اسی میں آپ کا گھر ہے. آپ نے فرمایا پھر ذرا چھوڑ دے مجھے, میں ذرا اپنا گھر تو دیکھ لوں. انہوں نے کہا نہیں نہیں ابھی نہیں, یہ ابھی آپ کی زندگی کے کچھ دن باقی ہیں, زندگی کے دن ختم کرتے ہی آپ انشاءاللہ اسی اپنے مقام میں آ جائیں گے. اور آپ نے فرمایا ارے بھائیو بتا تو دو کہ آج رات کتنے عجیب عجیب چیزیں ساری دیکھی گئی ہیں, وہ کیا تھا بتاؤ تو صحیح. کون پوچھ رہے ہیں؟ تو پوچھنے والا کون ہوتا ہے؟ غیب جانتا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام پوچھ رہے ہیں بتاؤ. تو اب یو ٹرن لیا, اب یو ٹرن لیتے ہوئے پہلی منزل پہ آئے, اللہ کے رسول جی جو آپ نے پہلا پہلا شخص دیکھا جو لیٹا ہوا تھا اور دوسرا اس کے اوپر, پوچھنا آپ سے تھا خیر اگلا پوچھوں گا میں, ایک نیچے لیٹا ہوا تھا اور دوسرا اس کے اوپر پتھر مار رہا تھا, یہ کون شخص تھا؟ ذرا دل کو تھام کے سنیے, یہ کون شخص تھا؟ فَإِنَّهُ رَجُلٌ فَيَرْفُضُهُ, یہ وہ شخص تھا جس نے دنیا میں قرآن سیکھا, قرآن یاد کیا اور اس کو بھلا دیا اور قرآن پہ عمل نہیں کیا. وَيَنَامُ عَنِ الصَّلَاةِ الْمَكْتُوبَةِ, اور یہ فرضی نمازوں سے کوتاہی برتا تھا, بغیر فرض نماز پڑھے یہ سو جاتا تھا. وَيَنَامُ عَنِ الصَّلَاةِ الْمَفْرُوضَةِ, صَلَاةِ الْمَكْتُوبَةِ, یہ فرضی نماز پڑھے بغیر رات کو سو جاتا تھا. قرآن سیکھا, قرآن پڑھا, یاد کیا, حفظ کیا, لیکن اس کے بعد قرآن کو بھلا دیا, قرآن پہ عمل تک نہیں کیا. اور دوسری روایت جو صحیح بخاری میں یہی خواب بیان کیا گیا ہے, اس میں یہ لفظ ہے کہ یہی سزا ان لوگوں کو قیامت تک ملتی رہے گی. قرآن پڑھا اور اس کو بھلا دیا اور اس پہ عمل نہیں کرتے. اللہ اکبر کبیرہ. عزیز بھائیوں اسی وجہ سے آج ذلیل ہے. کون کون ہے جو روزانہ قرآن کی تلاوت کرتا ہے, صبح گلے کو لگا کے, سینے کو لگا کے, سینے میں قرآن پڑھ پڑھ کے ٹھنڈک محسوس کرتا ہے, وہ کون ہے؟ یہاں معلوم ہوا, آپ مطالعہ کریں قرآن کا, آپ کو یہ فضائل ملیں گے کہ قرآن کا جب تذکرہ آتا ہے پڑھنے کا, ساتھ رات کا تذکرہ کیوں آتا ہے؟ قرآن زیادہ طور پر رات کو ہی پڑھنا چاہیے. ہم رات کو خراٹے لگاتے ہیں, لمبی نیندیں سوتے ہیں, اللہ مجھے بھی اور آپ کو قرآن پاک کی تلاوت کر کے سونے کی توفیق نصیب. وَيَنَامُ عَنِ الصَّلَاةِ الْمَكْتُوبَةِ, فرضی نمازوں سے یہ سو جاتے ہیں. میرے عزیز بھائیو جذباتی باتیں نہیں, اتنا سزا دی جا رہی ہے. جی مولوی صاحب کیا کرے, سارا دن کام کر کر کے تھکے ہوئے ہیں, شام کو تو بس ایسے ہی سہارا لیا, نیند آ گئی, کیا کروں. ایک کو میں نے کہا رہے بھائی تو چلو صبح قضائی تو پڑھ لے. مولوی صاحب قضائی وغیرہ ہم نہیں پڑھتے, ہم سے نہیں پڑھی جاتی. یہ حالت ہے ہمارے ایمان کی, جو ایمان ہمیں اپنے روم سے, کمرے سے اٹھا کر اللہ کے گھر میں نہیں لے جا سکتا, اس ایمان پہ ہمارا بھروسہ ہے کہ وہ ایمان ہمیں جنت لے جائے گا. جو ایمان ہمیں اللہ کے گھر تک نہیں پہنچا سکتا, وہ جنت الفردوس میں پہنچائے گا. امام الانبیاء نصیحت کر رہے ہیں اپنے دوست کو ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. حضرت ابو درداء فرماتے ہیں اوصانی خلیلی, مجھے میرے دوست نے نصیحت کی, وصیت کی, اللہ تشرک باللہ شیئا, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت ٹھہرانا, ان قتلتا ان حرقتا, اگر تجھے قتل کر دیا جائے, کاٹ دیا جائے ٹکڑے, حتیٰ کہ جلا دیا جائے, تجھے مار دیا جائے, جلا دیا جائے, فلا تترک صلاۃ مکتوبۃ متعمدۃ او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم.
کہ تو کبھی فرضی نماز مت چھوڑنا، ٹکڑے ٹکڑے ہونا برداشت کر لو، آگ میں چلے جاؤ، جل جاؤ، اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرنا، فرض نماز کبھی نہیں چھوڑنا۔ یہ نصیحت ہے امام الانبیاء کی اپنے شاگردوں کو۔ حضرات ہم کہاں، قرآن، ارے اللہ اتنا سخی ہے، ایک حرف پڑھو دس نیکی دیتے ہیں، رمضان میں پڑھو سات سال تک دیتے ہیں، تین بار قل ھو اللہ احد سورۃ اخلاص پڑھ لو پورا قرآن پڑھنے کا اجر مل جاتا ہے۔ کیا تو ایک منٹ میں بھی سورۃ اخلاص نہیں پڑھ سکتا؟ ایک منٹ میں سورۃ فاتحہ الحمد شریف نہیں پڑھ سکتا؟ دو ریال کا اردو نیوز لے سکتا ہے، اپنے روم میں ٹی وی خرید کے چینل لگا سکتا ہے، خبریں خبریں اللہ تعالی کی طرف سے مفت میں آئی ہوئے خبریں نہیں پڑھتا؟ جہاں اول دن سے لے کر آخر دن تک سب نبیوں کے ولیوں کے سب لوگوں کی خبریں اس میں موجود ہیں، مفت میں ملتا ہے۔ اس لیے میرے عزیز ساتھیوں، جذبات مت سمجھنا، یہی ہمارا وکیل ہے۔ اگر ہم آج جس کا وکیل مضبوط ہوتا ہے اور عدالت میں جرا کرتا ہے، مقدمہ لڑتا ہے، فیصلہ اس کے حق میں دیا جاتا ہے، آج کا وکیل بے شک چرب لسان ہوتا ہے، ہمارا وکیل قرآن ہے، ہمارا وکیل روزہ ہے۔ امام الانبیاء فرماتے ہیں الصیام والقرآن یشفعان للعبد یوم القیامہ، یہ روزہ یہ قرآن قیامت والے دن انسان کے سفارشی ہوں گے۔ جب سامنے لایا جائے گا روزہ، کہے گا اللہ جی اس کو میں نے دن کو کھانے پینے سے روک دیا، یہ کچھ نہیں کھاتا پیتا تھا، جنسی خواہشات سے روکا گیا، اے اللہ میری سفارش قبول کر لے۔ آدمی چپ کر کے کھڑا، وہ خاموش نہیں ہوگا تو قرآن شروع ہو جاتا ہے۔ قرآن کہتا ہے اللہ رات کو سونے نہیں دیا، یہاں بھی قرآن آیا ساتھ رات کا تذکرہ ہے کہ رات کو انی مناتہنہما باللیل فشفعنی فی، میں نے رات کو سونے سے روک دیا، یہ رات کو مجھے پڑھتا رہتا تھا، اکیلا ہوتا، اکیلے میں قرآن پڑھ کے لذتے اٹھاتا تھا۔ اے اللہ دنیا میں اس نے ہم سے بے وفائی نہیں کی، آج ہم بھی بے وفائی نہیں کرتے، ہم اس کی وکالت کر رہے ہیں، مہربانی کیجئے، ہماری سفارش قبول کیجئے، اسے جنت بھیجئے۔ فیشفعان، دونوں کی سفارش قبول، وکیل مقدمہ لیتے ہوئے ہاتھ میں جا رہے ہیں، آؤ جی جنت چھوڑ کے آتے، وکیل مضبوط کیجئے۔ قرآن کو یاد کیا تھا، سیکھا تھا اور بھلا دیا، عمل کرنا چھوڑ دیا، فرض نماز چھوڑ دی، اس لیے اس کے اس سر کو آج سے ایسے چتھیڑا جا رہا ہے، پیٹا جا رہا ہے، اور قیامت تک ایسا رہے گا۔ یہ اس آدمی کی سزا ہے۔ اور جب ہم دوسرے آدمی پہ پہنچے، وہ دوسرا آدمی اوندا لیٹا ہوا ہے اور اس کی باچوں کو چیرا جا رہا ہے، نتھریوں کو چیرا جا رہا ہے، آنکھوں کو چیرا جا رہا ہے، یہ زنبور کے ذریعے اس کو کیوں چیرا جا رہا تھا؟ ہاں ہاں، اس لیے فَإِنَّهُ يَغْدُو مِنَ الْبَيْتِ، یہ گھر سے نکلتا تھا، فَيَكْذِبُ، جھوٹ بولنا شروع کر دیتا تھا، یہ جھوٹ بولتا تھا، یہ جھوٹا آدمی تھا، جھوٹ بولنے کی وجہ سے ان کے منہ کو بھی چیرا جا رہا ہے، ناک کو بھی چیرا جا رہا ہے، اور اس کی آنکھوں کو بھی چیرا جا رہا ہے۔ کیوں؟ اس لیے یہ جھوٹ بولتا تھا، اس کو علم بھی تھا کہ لعنت اللہ علی الکاذبین، جھوٹ بولنے والے پہ اللہ کی لعنتیں ہیں، بستی ہیں، پھر بھی یہ جھوٹ بولتا تھا۔ قرآن میں بار بار کہا گیا ویل للمکذبین، ویل للمکذبین، جھوٹ بولنے والوں کے لیے ہلاکت، جھوٹ بولنے والوں کے لیے تباہی، جھوٹ بولنے والوں کے لیے بربادی ہے۔ آج ہم نے اس جھوٹ کو معمولی گناہ سمجھ رکھا ہے۔ جا کے مطالعہ کیجیے حدیث کا، امام الانبیاء بیٹھے، ایک بچہ کھڑا ہے سامنے، صحابیہ نے آواز دی، بیٹا ادھر آئیے، تجھے یہ چیز دوں گی، آ گیا، چیز اس نے وہ نکال کے دے دی، تو آپ نے کیا فرمایا؟ کاش کہ تو نے اسے بلایا اور کہا کہ یہ چیز دوں گی، اور وہاں پہنچتے ہوئے تو اسے وہ چیز نہ دیتی، تیرے نام اعمال میں جھوٹ لکھا جاتا۔ آج تو جانور کے ساتھ دھوکہ کر سکتا ہے، اس کو ہاتھ دکھا کے اور اپنا گریبان دکھا کے بلا لیتا ہے، جب قریب آتا ہے پکڑ لیتا ہے، کچھ نہیں دیتا۔ جانوروں سے دھوکے کر سکتا ہے، ان سے جھوٹ استعمال کر سکتا ہے، یاد رکھ یہ جھوٹ معافی نہیں، یہ
سب کچھ کیوں چیرا جا رہا ہے جھوٹ بولنے کے لیے؟ جامع ترمذی اٹھائیے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جو آدمی جھوٹ اس لیے بولتا ہے، جھوٹی کہانی گھڑتا ہے، کوئی جھوٹی بات بنا کر لوگوں کو ہنسانے کے لیے محفل گرم ہو، لوگ ہنسیں، ویل اللہ ویل اللہ ویل اللہ، ایسے آدمی کے لیے تباہی بربادی تباہی بربادی ہے، جو لوگوں کو ہنسانے کے لیے آج بڑے ڈرامے بنے ہوئے ہیں، بڑی مثالیں بنا بنا کے لوگ بڑے عجیب عجیب واقعات سنا تاکہ اچھا ابھی تک یہ نہیں ہنس رہے، چلو کوئی اور اچھی ان کو کوئی لچھے دار بات سناؤں، یہ ہنس ہے، کوئی آگے پیچھے کا پتہ نہیں کہ وہ کہاں سے آئی، کیا تھا کیا نہیں، مختصراً ٹائم بھاگ رہا ہے۔ صحیح مسلم کے مقدمے کی حدیث کافی ہے ان لوگوں کے لیے، خاص کر جو لوگ ہر آنے جانے والے میسج کو دوسروں کی طرف فارورڈ کر دیتے ہیں۔ سنیے، امام الانبیاء فرماتے ہیں کفا بالمرء کاذباً ان یحدث بکل ما سمع، آدمی کے جھوٹا ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے ہر سنی سنی بات کو آگے پہنچا دے، پتہ نہیں تحقیق نہیں کہ یہ بات صحیح بھی ہے یا غلط، ان جا کے سورت حجرات پڑھی ہے، تمہارے پاس کوئی خبر لایا فتبینوا، تحقیق کرو تحقیق کرو، کہیں ایسا نہ ہو صبح شرمندہ ہو جاؤ۔ حضرات، جھوٹ سے بچنا چاہیے، جھوٹ انسان کو برائی کی طرف لے جاتا ہے، برائی جہنم لے جاتی ہے، سچائی میں نجات ہے۔ 50 سال بعد کعب بن مالک کو اگر توبہ کے اللہ کی طرف سے قبولیت کے تمغے ملے، سب صحابہ امام الانبیاء استقبال کر رہے ہیں، گلے لگ رہے ہیں، بشارتیں مل رہی ہیں، تو صداقت کی وجہ سے، الصدق یمجی والکذب یهلک، سچائی میں نجات، جھوٹ میں ہلاکت ہے۔ آج جھوٹ بول کے بچ جائے گا تو مدیر سے کفیل سے، اللہ سے کیسے بچے گا؟ یہ اس کے منہ کو چیرا جا رہا ہے، کان کا آنکھوں کو، اس لیے کہ یہ دنیا میں جھوٹ بولتا تھا۔ ہاں جی، آئے امام الانبیاء جی، چلے ہم آگے، جب تیسری جگہ پر پہنچے، کون سی تھی وہ؟ تنور کے اوپر، تنور نما وہ گڑا جس کے اندر ننگے مرد اور ننگی عورتیں تھیں، وہ کون تھے؟ فَإِنَّهُمُ الزَّنَا وَالزَّوَانِ، کہ وہ زانی مرد اور زانی عورتیں تھیں جو دنیا میں اللہ اکبر اپنے گھر کے علاوہ دوسرے گھروں کے عزتوں کے ساتھ جا کے کھیلتے تھے، یہ آج ان کو مرنے کے بعد سے لے کر قیامت تک کے لیے اسی آگ میں جلایا جا رہا۔ وہ آگ نیچے سے شعلہ مارتی تھی اوپر کی طرف، آپ اوپر، منہ اس کا چھوٹا تھا، تنگ تھا، نکل نہیں سکتے تھے، تو اس کو اندر بھونا جا رہا، اس آگ کے اندر اس کو لپیٹ کے۔ اللہ اکبر، حضرات یاد رکھیے، توبہ سے انسان اللہ تعالیٰ کو راضی کر سکتا ہے، گناہ ضرور ہو جاتے ہیں، اپنے رب سے تعلق مت توڑیے، ورنہ یہ بڑی سخت سزا ہے۔ خیر، جب چوتھی جگہ پہ پہنچے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، یہاں ایک حدیث اچانک یاد آئی ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جو آدمی اپنے ہمسائے کی کسی عورت سے زنا کر لیتا ہے، وہ اتنا بڑا گناہ، اتنا بڑا گناہ، کسی دوسرے شہر میں جا کے وہ 36 زنا کرے تو وہ 36 زنا سے ہمسائے والا زنا پھر بھی بڑا گناہ رکھتا ہے۔ حضرات، اس بدکاری سے بچ جائیے، مشرک اور زنا زانی کو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بھی اکٹھا کیا ہے، ازانی لا ینکہ الا زانی او مشرکا، یہ دونوں بہن بھائی ہیں، ان کو بھی ایک اللہ کے اوپر یقین نہیں، دوسرے بنائے ہوئے ہیں، ان کو بھی اپنے ایک گھر پہ اللہ اکبر بھروسہ نہیں، دوسروں کی طرف منہ مارتے ہیں، تو وہ بھی اپنے رب کو چھوڑ کے دوسروں کی طرف جاتے ہیں، دونوں کی صفات ایک جیسی ہیں، اس لیے اللہ نے دونوں کو قرآن میں بھی اکٹھا کیا۔ چوتھے کے پاس جب گئے، ایک نہر میں ہے، دوسرا کنارے پہ ہے، پتھر مارتا ہے منہ میں جب نکلتا ہے، وہ کون ہے؟ فَإِنَّهُ آكِلُ الرِّبَا، وہ سود کھانے والا تھا، سود کھانے کی وجہ سے اسے سزا مل رہی ہے۔ اور آپ جانتے ہیں سود کی کیا سزا ہے، اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ کرنا ہے۔ امام الانبیاء فرماتے ہیں جس نے، اللہ تعالی کی لعنت ہے اس آدمی پر
لعن اللہ من آکل الربا وموکلہ وکاتبہ وشاہدہ، اللہ کی لعنت ہے اس آدمی پر جو سود کھاتا ہے، جو کھلاتا ہے، جو رجسٹرار ہے، لکھتا ہے، اور جو اس سود کی رقم کا ضامن بنتا ہے، گواہیاں دیتا ہے، ان گواہوں پر بھی اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے۔ وہ ملعون شخص ہیں سودی کاروبار کرنے والے، نام مختلف دینے والے۔ حضرات سنیے، کم سے کم گناہ کتنا ہے اپنی سگی ماں سے نکاح کرنا اور بدکاری کرنا؟ کون ہے جو اتنا گوارا کر سکتا ہے؟ ہاں وہی ہے جو سود کھاتا ہے، ورنہ ایسا کاروبار سے جان چھڑائیے، نہیں تو اپنے سگی ماں سے بدکاری کر رہا ہے ایسا۔ حضرات ایسے نہیں منہ میں پتھر مار کے اس کو بھگایا جا رہا ہے اور پانی میں ڈبویا جا رہا ہے کہ یہ سود کھاتا تھا اس لیے اسے سزا مل رہی ہے۔ ہاں ہم آگے چلے، اور جب آگے کون سا تھا، ایک کریہ المنظر، ایک بدصورت آدمی کے پاس جب پہنچے، وہ کون تھا؟ ہوا مالک خازن الجہنم، وہ جہنم کا داروغہ مالک تھا، اس کا نام مالک، جہنم کا داروغہ مالک تھا۔ اس کی ویسے بھی ڈراؤنی شکل اللہ نے بنائی ہے تاکہ کسی کو سفارش کے لیے کہنے کی بھی ضرورت نہیں پڑی، دیکھتے ہی ڈر جاتے۔ ہاں جب باغ میں ایک بڑے قد والا طویل القد آدمی کو جب دیکھا، وہ بڑے قد والا کون تھا؟ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تھے، اور ان کے ساتھ جو بچے بیٹھے تھے یہ وہ بچے ہیں جو مات علی الفطرہ، جو فطرت پر فوت ہوئے ہیں، فطرت اسلام۔ صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول جی، جب آپ نے یہ خواب بیان کیا تو صحابہ نے سوال کر دیا یہاں کہ پھر مشرکین کے بچے؟ آپ نے فرمایا وہ بھی فطرت اسلام پہ ہی پیدا ہوتے ہیں، بعد میں ان کے والدین انہیں یہودی نصارہ اور ہند وغیرہ جو کچھ بھی ہے وہ ان کو سکھ اور یہ سب چیزیں بعد میں جب بتائی جاتی ہیں اور ان کو تربیت دی جاتی ہے، معصوم بچے اپنے فطرت اسلام پہ ہی پیدا ہوتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ جو بچے تھے وہ سارے وہی جو فطرت اسلام پہ فوت ہوئے، درخت پہ چڑھے اور آگے جب جنت میں پہنچے، اس جنت عدن میں وہ جو شہر نظر آیا، وہاں کچھ بدصورت تھے اور کچھ اچھی صورت والے لوگ تھے۔ اچھی صورت والے وہ جنتی تھے جنہوں نے دنیا میں اچھے عمل کیے، بد صورت والے وہ لوگ تھے جنہوں نے خالتو عملہم، کہ انہوں نے اپنے عمل کو خلط ملت کر دیا، کچھ اچھائیاں بھی کی تھی اور کچھ برائیاں بھی کی تھی، ان کے کچھ گناہ بھی تھے، کچھ نیکیاں بھی تھی، اس لیے ان کو اس نہر میں ڈالا گیا۔ تو اللہ تعالی نے فتجاوز اللہ عنہم، اللہ تعالی نے ان کے ان غلطیوں سے درگزر کر دیا، اللہ تعالی نے ان کی غلطیوں سے درگزر کر دیا۔ اور آج میری بھی یہی اللہ تعالی سے درخواست ہے آپ کے سامنے، آپ لوگوں کی بھی یقیناً یہی درخواست ہوگی کہ اے اللہ ہم نیک تو نہیں، صالح تو نہیں، لیکن نیکی کرنے کی کوشش کرتے ہیں گناہ بھی ہو جاتا ہے، اے اللہ اگر تو ان سے درگزر کر سکتا ہے تو اے اللہ تو ہم سے بھی درگزر فرما دے۔ اے اللہ ہم پارسا نہیں لیکن تیرے اوپر ہمیں یقین بھی ہے کہ تو نے قرآن میں اعلان کر کے رکھا ہے فَنَبِّ عِبَادِي أَنِّي أَنَا الْغَفُورُ الرَّحِيمُ، کہ میں گناہوں کو معاف کرنے والا ہوں، میری مخلوق کو بتا دیجئے۔ اے اللہ ہم تو اس سے امید رکھتے ہیں، ہم صالح تو نہیں لیکن اس شاعر کی طرح نحب الصالحین ولسنا منہم لعل اللہ یرزقنا صلاحا، ہم اے اللہ نیک نہیں صالح تو نہیں پر صالح لوگوں سے محبت ضرور کرتے ہیں، اے اللہ ہم صالح نہیں ہیں پر صالح نیک پرہیزگار لوگوں سے محبت ضرور کرتے ہیں، اے اللہ ہمیں بھی تو صالح اور پرہیزگار بننے کی توفیق نصیب فرما۔ اے اللہ ان سے تو نے درگزر کیا، ہم سے بھی درگزر فرمانا۔ حضرات یہاں امام الانبیاء کا خواب ختم ہوا، یہ خواب صرف خواب نہیں بلکہ بہت بڑے اپنے اندر اسباق بھی رکھتا ہے، لہذا ٹائم ہوا چاہتا ہے میں سب بھائیوں سے یہی درخواست کرتا ہوں کہ براہ کرم
اللہ تعالیٰ سے ڈر جانا چاہیے، نماز نہیں چھوڑنی، قرآن کی تلاوت کرنی ہے، جھوٹ نہیں بولنا، سود سے بچنا ہے، اس خواب کو مزید پڑھنا ہے تفصیل سے، صحیح بخاری اٹھائیے، کتاب التعویر میں جا کے اس پورے خواب کو جا کے وہاں کے پڑھے اور بار بار پڑھے، آگے جا کے اپنے بچوں تک منتقل کرے کہ اتنی سزائیں، اتنے معمولی جسے ہم گناہ سمجھتے ہیں اسے، اس پر اتنا پکڑ اللہ تعالیٰ کی. میرے عزیز بھائیو، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اسلام پہ، ایمان پہ، توحید پہ ہر وہ کام کرنے کی توفیق نصیب فرمائے جس پہ اللہ تعالیٰ خود راضی ہوتا، اس کام سے بچائے جس سے اللہ تعالیٰ خود ناراض ہوتا ہے. ہمارا خاتمہ ایمان اور موت شہادت.